صوبائی وزیر چودھری ظہیر الدین کی میڈیا سے گفتگو، کہتے ہیں نہال ہاشمی ایک سزا یافتہ عادی مجرم ہے، ان کے خلاف غداری کا مقدمہ درج کرنے کی سفارش کی ہے۔ نہال ہاشمی ایک سزا یافتہ عادی مجرم ہے جو اداروں پر حملے کرتا ہے، پہلے عدلیہ پر کیا اور اب فوج کے اوپر اس نے ایک بہت بڑا حملہ کیا ہے، اور اس کی ایک قرارداد مذمت بھی پاس کی ہے ہاؤس نے، اور لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس پر بغاوت کا مقدمہ درج کرنے کے لیے بھی سفارش کی گئی ہے۔ صوبائی وزیر نے مزید کہا کہ احتجاج اپوزیشن نہیں، ایک گروپ کر رہا ہے، پیپلز پارٹی اور آزاد اراکین اجلاس کا حصہ ہیں۔ یہ اپوزیشن کا بائیکاٹ نہیں ہے، یہ ایک صرف نواز گروپ کا بائیکاٹ ہے، پیپلز پارٹی اور معاویہ دونوں پارٹی اندر حصہ لے رہی ہیں، اب انہوں نے ڈیبیٹ میں حصہ لیا ہے، انہوں نے کٹ موشنز دیے ہیں۔ چودھری ظہیر الدین نے مزید بتایا کہ حمزہ شہباز خیالوں کی دنیا میں بستے ہیں، وہ ابھی تک ماڈل ٹاؤن والے موڈ سے باہر نہیں آئے۔ کیمرامین مہران یونس کے ساتھ سلمان طارق، لاہور نیوز۔